کراچی میں یوم علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جلوس نشتر پارک سے برآمد ہوا. جلوس اپنے روایتی راستوں پر رواں دواں ہے. عزاداروں نے ایم اے جینا روڈ پر امام بارگاہ علی رضا پر نماز ظہرین ادا کی. مختلف علاقوں سے آنے والے سینکڑوں عزاداروں نے نماز ظہرین میں شرکت کی. اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے. مرکزی جلوس امام بارگاہ حسینیہ ایرانیہ کھارا در پر اختتام پذیر ہوگا. حفاظتی اقدامات کے پیش نظر جلوس کے اطراف کی بلند عمارتوں پر پولیس اور رینجرز کے جوان تعینات کیے گئے ہیں. Lake Towers, a groundbreaking endeavor by Lotus Properties. ملکی، بین الاقوامی، سماجی، سیاسی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی اور کھیلوں سے جڑی ہر چھوٹی بڑی خبر کا مرکز TNN TV.